پھر حضرت حضرت ابراہیم و محمد طفلان نے مسلم کا روزہ ہے مسیب میں واقع ہے. اور محمد بن مسلم کی یہ قبل مبارک ہے. یعنی محمد بن مسلم ابن عقیل کی قبل مبارک کی طرف جا رہے ہیں جو مسیب میں واقع ہے. محمد بن مسلم کی قبل مبارک. محمد بن مسلم ابن عقیل کی قبر مبارک. دوسری قبر ہے ابراہیم ابن مسلم ابن عقیل کی قبر مبارک. ابراہیم ابن مسلم ابن عقیل کی قبر مبارک کے اندر مزاجہ سے ابراہیم ابن مسلم ابن عقیل علیہ السلام.